بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ریزیڈنٹ پرمٹ والوں کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی سامنے. بہت بڑی خبر ہے, وہ یہ خوشخبری ہے. آپ اگر 6 مہینے ہو گئے ہیں آپ کو اپنے ملک میں واپس گئے ہوئے, اور آپ نے 6 ماہ ہو گئے ہیں آپ دوبارہ دبئی یو اے ای نہیں پہنچے, اور اب دبئی حکومت نے اور اس نے اعلان کیا ہے کہ 31 مارچ 2021 تک ان کے پاس ٹائم ہے کہ وہ واپس آ سکتے ہیں, لیکن شرط ہے کہ ویزا ایکٹیو ہونا چاہیے. بہت اچھی خبر ہے آپ کے پاس, 31 مارچ 2021 تک آپ کے پاس ٹائم ہے. آپ لوگ اگر 6 ماہ پیچھے اپنے ملک میں جو گئے, 6 ماہ اگر پرانا ویزا ہونا تو ویزا ایکسپائر ہو جاتا. اگر ویزا ایکٹیو ہے انہوں نے کہا 31 مارچ 2021 تک آپ لوگ آ سکتے ہیں, آپ کو کسی قسم کا رکاوٹ نہیں آئے گی. دوبارہ اچھی خبر تھی, میں نے کہا آپ سے شیئر کروں. اپنا خیال رکھیں. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں, بیل آئکن پریس کر دیں تاکہ اسی طرح کی نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کی مصیبت آفتوں سے بچا کے رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.